السلام علیکم ویورز، اسان ان وقت موجود ہوں آتھر کی جی سائٹ تے جکو سجاول ضلع میں اچے تو ڈسٹرکٹ میں اچے تو درگاہ ہے حضرت شاہ ولی رحمت اللہ علیہ جے ملاکھڑے جی پہری دھمال ہے میرحسن سولنگی مسنگت پوتو آؤں بےد تھو رہے تو میرحسن سولنگی جو اساں جی لاڑ جی پٹی جا جترا بھی میلا ہیں ماشاء اللہ ان کے ریکارڈ کرے رہے موساں گھر موجود سائیں حبیب شاہ بادشاہ سائیں تمام سونی طبیعت جو مالک ہے خوبصورت طبیعت جو مالک ہے بیا سبھی دوست سائیں سلیمان شاہ بادشاہ سائیں بادشاہ ان میلے کے کرائندڑن باقاعدہ ان میلے میں بھرپور طریقے سے حصہ وٹھنا ان سبھی دوستوں جو بےد تھو رہا تو اساں جے ان چینل کے لائک کرن سبسکرائب کرن ائی شیئر کرن نہ وسار جو لکھ لائک لکھ تھورا قرب ائی محبت سازن آنل دا ملاکڑے تر ملاکڑے دے کے لائک شیئر کرن بالکل نہ وسار جو تمام بہترین پہلوان ایتھے آئل ہن میرحسن بھمبرو بھی آئل ہے سانگر ضلع جو پہلوان جو کو نالے وارا پہلوان ہے مانن کے انتظار ہوندا میرحسن بھمبرے جو ملو ڈسن دے لائے آنل دا ملاکڑے تر ہن درگاہ جے جکا گادی نشینن سجانا محترم جناب گادی نشین محترم جناب سائیں سید سلیمان شاہ بادشاہ گادی نشین محترم جناب سائیں سید حبیب شاہ بادشاہ سید کے اساں دل جی گرائیں سے خوش آمدید تے بھلی کار چاہوں تھا جناب امین کے اساں دل جی گرائیں مجید سولنگی صاحب دل جی گرائیں سے خوش آمدید تے بھلی کار چاہوں جناب سیٹھ حنیف ملک قاسم کاٹیار صاحب کے ساتھ دل جی گرائیں سے خوش آمدید تے بھلی کار چاہوں تھا محترم جناب عاشق علی سولنگی عارف بطر صاحب کے ساتھ دل جی گرائیں سے خوش آمدید چاہوں تھا آئل مہمانن کے امیر پور جو پہلوان امیر یہ جو حصے میں دادا سے جوڑا میرے داد ہتھ بجے مصری سمرو میر حسن سولنگی صاحب یوٹیوب تے ملاکڑا دکھا دو جو کو دوست نیٹ تے ملاکڑا دسو گو باقاعدہ مطلب دسو بس مصری بس اب ہاں یہ پڑھو جا رہے ویڈیو ہاں تنجی مرضی تنجی مرضی یہ ہوا کون چلی دو وہ وہی تو بھی جا رہے سید ہے وہ مصری وہ وہ مصری اگلے میں اینا مطلب دسو ہاں گل محمد مائر اینا میر حسن بھمبرے شاگردا مطلب دسو زلبار خان پٹھان ملاکڑے پہ تھا ہاں سیف اللہ خان پٹھان یہ پٹھان ملاکڑے شوقین ملو سو میرے حسین تھا لگے تاری اتا گھرا تھی آیا مرسو تھا ملو سو محمد قاسم سولنگی ملاکڑے پہ تھا با عاشق سولنگی با ایاز سولنگی پہ تھا با ایاز سولنگی ایدہ ملو سو یار علی یار بھائی آپ سولنگی ملو رسو بھائی عشق علی سولنگی محمد قاسم سولنگی بھائی آپ سولنگی ملو رسو بشار داد حسین داد گل محمد مائر میر یہ سانگریہ پہلوانا واہ حسین داد لا کر چلی جیل کا لگاری سونے چاندی جوڑا دوست کی ملا تھا ملا تو اسنے نو چار جیل دے جیل کا لگاری بفر چل پہ ہونا جو کہ تار پہ محتاج ہونا ملا تو واہ لگا تاری کابو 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 اوئے ابا یو کھڑو پانی اوئے تمی بم پھاٹی بم دو واہ واہ جیند لگاری تمام بھلی ملماری ملتان گھومی اچے انعام دے انا پہلوان جیند لگاری کے جیند لگاری پھلو ائی سوری لو سونو پہلوان ہے ان کا بہ تیاری قاسم صبر کے نام سے نوازے سبن دوستن انعام سے نوازے سبن دوستن جا بہ تو رہتا ہوں با عاشق علی سولنگی صاحب با محمد قاسم سولنگی صاحب ائی محمد قاسم صاحب انن جا سی بہ تو رہتا ہوں آسیت ایاز سولنگی صاحب جا بہ تو رہتا ہوں جن انعام نے نو قاسم کی ہوشار دی بستلی چھا پیو کرین سولنگی جن ملا کر پتا با محمد جی من سولنگی ملا کر پتا با محمد سولنگی ملا کر پتا با شبیر سولنگی کا ملا دو میری مہربانی سولنگی برادر جو سونو چاہیے دوست نہیں ملا یہ ملا دیا با
ملا 15 تو اے ملوسیا ہشر دوست دی دوست دی ملا سونو گل چانجو جگہ کے طرف ہے بھائی متائے کو نے سونو گل چانجو دوست دی ملا واہ سونا چانجا وا نے واہ چانجا وا واہ ٹکو بڑو سائیں سائیں ٹھائی ٹکو مارے دی دوارے یار کے دوست دی ملا کے سونے چانجے کے نام کے دوست دی ملا کے ٹکو بڑو سائیں چانجے چانجے قتل کرو چانجو یہ بہترین پہلوانا جن جو بدی ناز نے شریف مصیبت نے جوڑا یہ بل جڑی جوڑیا سونے چاندی کو قتل کرو سونے چاندی کے نام جو اے ملن سو اے ملن سجا محمد شریف مصیبت مجید عزت سونے چاندی کو قتل کرو سونے کے نام جو یہ بل جڑی جوڑیا کرو بدی نے لے جا اگر سجال سے لے جا مجید عزت شریف مصیبت باقی جا ہائی لیول جوڑیا تمام بہترین پہلوان شاعر مجید جوڑیا ملر سو بھلی جوڑی مجید جت محمد شری مصیبت ایک تار کو بھائی متائے کو نے اے ملر سو محمد شری مصیبت مجید جت اے باقی جا بلے جیڑی جوڑیا ملن سے سونے چاندی کو قدر کرے سونے کے نام جو مل سے کو چرے دے تے قدر کرے اے ملن سے مجید جت محمد شری مجھے بیٹھو اے بھائی کے طرف ہے متائے کو نے ملن سے جا محمد شری مجھے بیٹھو مجید جت لگے تاری ہتھ ڈرا دیا ہن فیصلے رہ تے پندا تو تو سائیں اللہ نشہ بابا تمام بہترین جڑی اللہ آباد رکھوں نن کے تارا اٹھایا جن کنن ملن خوشیوں کن ہتاں دا شل ہجن اسا ائی پرن چاڑے اکھ چنڈ میں سولنگی برادری جے بد کھڑا کیا بابا ائی سے احمد خان جت مقابلن دا سخت شریف مجھے پتو ائی پہلوان بابا ائی پہلوان تمام بہترین پہلوان اے سر واہ بچی لبا مجید پس تو شریف پہلوان نہیں سادے پہلوان نہیں اللہ سے بگے ستن سے نوازے تے سب ہی انعام دیندا گائک چن جے تو سا کا حریف کیرا کیسا مقابلہ وائی چتو ائی ارشاد موسی پٹو وائی چت تے ارشاد موسی پٹو اے داد پنجیا میر حسن سلنگی ائی منیر ملا قسم چانڈی تے وائی سلنگی دے 200 روپے پہلوان ادھر چانڈی تے ہت بھائی جی مقابلہ تائی سخت واہ واہ ہڑا پہلوان منیر ملا ائی پہلوان میر حسن سلنگی بھائی بھلا پہلوان بھائی چاچا پہلوان واہ واہ تاڑی لگے تاڑی لگے نہ چھوڑی چلا ایکڑی زور دار تاڑی لگے واہ رے واہ واہ میر حسن سلنگی واہ میرا ہت بھائی جی مقابلہ تائی سخت ہی پٹے گو واہ واہ میرا ہت بھائی جی مقابلہ سخت واہ رے منیر ملا واہ ہی منیر ملا پنت تمام بہترین واہ رے میر حسن سلنگی دھک نہ کے چھو کھن پنے با کے رلی میں ویڑے واہ واہ منیر پہ ٹپ منیر پہ منیر ملا ہڈی وڑی بلا کے ٹپ موڑے ویڑو شوقین ہو درباس کا نا ہے تو نہیں پسند جو پہلوانی ہوئے جے دیری کان گئی ملے میں دھکا بابا اے سب نے دوستوں کا گزر جنام جو ہاں کان جا ہت بجے اب کا وہ سکتے ملے سا ہت بجے مصری سمرو زما ملا زما ملا ہشار مصری میر حسن بمبرے کے نام دیو بمبرو پردے پردے سی پہلوانا بمبرو یارن جو یار بمبرو قتل کرو اے مصری سمرو زما ملا زما ملا مصری سمرو ملر سو میر حسن بمبرے کو قتل کرو باقی دے ملر سو بس تو جا تو جی مر جائے حق دے دے دو گاڑی بجو ایسا پوچھا کر واہ زما ملا یو زما ملا مصری کا سری کون تھو اٹھی آلے آئل مہمانن کے ایک دفعہ وری باو دل جی گہرے انسا خوش آمدید ائی بھلی کار چاہاں تو ہن ہت پہ جیا یہ جوڑی بھی بل جڑی جوڑی ہے ارشد موسی پٹو ائی پرویز خاص کلی ہن جی سپیڈ تما رسنا پتو ہے خبر پوندی تے کیڑا پہلوان ہے ادی کتیو مالیو صفا تو تو کھٹی یا ما کھٹا انا کیر رہے لگو ابھی ملا سا گزارش ہے نندا کو کیر رہے لے پہلے راؤنڈ میں ہی کیڑا ویندو اگیا جتے ہیں سائیں ہاں ہی گھوڑی جان جتن دا ارادہ پہ جی ارشد موسی پٹو ائی پرویز خاص کلی مقابلہ انتہا ہی سخت تمام بھلا پہلوان ہکڑو وارو دیو وارو ہی دیو وارو ہی چتو وارو ہی پنجو وارو ہی چھو وارو ہی ستو وارو ہی اٹھو وارو ہی نو وارو بچیا
قاسم زمرے کے اسی بہتر ہے نہیں سے محمد جبن سونگی دا سیٹ قدم دین سونگی دا سیٹ
محرم سولنگی جا ایں سید شبیر سولنگی جا ہن اللہ سائیں ان جی جوڑیوں سلامت رکھے ہمیشہ برقرار رکھے مہربانی لکھ لاگ ہڑا تے جی مقابلہ انتہائی سخت واحد جت ایں پہلوان امیر لاشری امیر لاشری باقی دے ٹکرن تے لئی آیا ہو تے کریس کو پر ان دسوں دا جادو تھی واہ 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 سائیں واہ دسوں دا عدالت کے جی حق میں فیصلہ دے جی اے وئی بھلا پہلوان واہ واہ اڈی کبیوں گا نہیں صفا وہ تو کھتی یا ماں کھتا بس بس امیر بس بابا ہی تو صفا کو حل بابا چھڑی اس کھڑی بلا نہ سائیں جن چھڑے بھوت چھڑے کر ہزار ہے برو ضربات خان جو ہزار والا کترن کے دھک کرے بوڑائے وجہ میدان باقا دا تن تنا تن تھی تھپ موڑے وجہ ہدایت پہ جیا ہیدر چاندیو ایں دا خیر محمد جمالی بل 2800 روپے 800 روپے اساں تے جمع بس 2000 روپے تھنی نوٹ مقابلہ انتہائی سخت ہیرا پہلوان ہیدر چاندیو ایں پہلوان خیر محمد جمالی بابا ان کا تیاری کرے حسنین ملتانی